ڈرامہ سیریل کرلس عثمان کے بارے بہت ہی اہم خبر آ گئی، ایسی خبر جس نے تمام ڈرامہ دیکھنے والے کو پریشان کر دیا۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ کو وہ اہم خبر بتانے جا رہا ہوں۔ ڈرامہ سیریل کرلس عثمان کے دو اہم اداکار کرلس عثمان کو الوداع کرنے جا رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ان اداکاروں میں ایک مرد اداکار ہے اور ایک عورت اداکارہ جو ڈرامہ سیریل کرلس عثمان سیزن 5 کو چھوڑ کے جا رہے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ذاتی مسائل اور صحت کی وجہ سے عثمان بے کی خاتون ملہون خاتون قسط نمبر 156 میں ڈرامے کو الوداع کہہ دیں گی۔ دوسری جانب عثمان بے کے اہم ساتھی اور اہم سپاہی جیر کتائی بھی عارضی طور پر سیزن 5 میں علیحدگی اختیار کریں گے۔ جیر کتائی سیزن 5 کے اختتام سے پہلے یا آنے والے سیزن 6 کے آغاز میں دوبارہ سیریز میں واپس آئیں گے۔ اس کے ساتھ ایک اور اہم اپڈیٹ وہ یہ ہے کہ ایک اور نئے اداکار کی قسط نمبر 156 میں انٹری ہوگی جو عثمان بے کے لیے بہت بڑی مشکل کا باعث بنے گی۔